هر وقت بھنڈیا لئی کامی گانجو قابلی کیڑا قابلی ماشاءاللہ جاٹ جی حالتی جاٹ کرو پانچ ہزار جٹا تو کتھے کتھے میں یاد کرے سا تیرے ایک بڑی چلدی پئی ہاں یہ حاجی وسیم امونجنی یار صاحب بڑی افسوس نکال لیں کی گنن گیا مینوں جٹا ہو رہا ہوں پورا چال آو تین آتی اے جی جٹ استاد ہیں ماشاءاللہ جٹ صاحب